سردار اختر خان چودری زیشان آن ابلوچو
할렐루야. 개보 개보 개파이야 개파이. 와 마르다바 마르다바 비서야 무사메다바. 하이 아브라함 하이 오자마리아 하이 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 자네야 자네야 مصاب الله بيتشاهاتو شانے آئیں نہیں آئے ہائے آئے ہائے باسد بھائی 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 نے خوشاب علیاء پیر سید مزمی لبان شاہ با پیر سونا با گجر آیا لونہ آیا آئے ہائے آئے ہائے راج محل میں ایک کمی تھی ہم نے تیری تصویر لگا دی اپنے اچھے انتظامات کو خوش ہو کے مبلے کے گزاروں میں حوصلہ افزائی آہا آہا جاگوئے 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 مخان جاگوئے جاگ بھائی خوشاب والا جاگ یارو خوشاب والے آ جاگ یارو ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ آہا رانا احسن جماعت ادنان دانی چودری عبدالباسے محمد ابو بکر و بجرا زلامی آوالی کدے اشانیا کدے اشانیا نہیں نہیں پنجی آلائن نہیں پنجی آلائن نہیں یار خوشاب علیا او خوشاب علیا او میرا خان اکبر خان آیا اختر خان زیشان اوئے اوئے ناز بدل جاتے ہیں اوئے کعبے پاکستان نہیں اوئے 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 نہیں سونے آئے تا نہیں آیا زیشان آیا آئے لگی آو ہون لگی آو ہون لگی آو ہون مین دوات کے اڑے پھیدے تیرا سائنو میرے نہیں دان جاؤ کے میرے بات اور انشاءاللہ نامی نیدان داری چودری عبدال باسد ہاں ہے خوش آب علی حال بجاری کو جنہ لیو میرے باری اللہ اکبر اللہ اکبر چودری کریم اللہ صاحب چودری عبدال باسد نمچہ کرنی وہ گرے دلہ خوش آب
شاوات